كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. حضور نے فرمایا من بدل دینه فقتلوا حاضر کی صحیحین بلفظ الآخر والأفضل والأولى أن يثبت المسلم على دينه ولو أفضى إلى قتله. مسلمان کو بھی افضل یہی ہے کہ دین پہ جب رہے چاہے قتل بھی ہو جائے. کما ذکر حافظ ابن ابی عصا کے بھی ترجمہ دے عبداللہ بن حذیفہ صحابی احد الصحابہ انہو اصالتو الروم, اس کو روم والوں نے قید کیا و جاؤ بھی الہ ملکہم اپنے بادشاہ کے پاس پیش کیا وقالو تنصر و انا اشرکو کا فی ملکی و ازوجو کا ابنتی. تو بادشاہ نے کہا دیکھو ایسا کرو تم میرا دین قبول کر لو نصرانیت کا, میں تمہیں اپنے ملک میں بھی شریک بناؤں گا, اپنی لڑکی سے بھی تمہارا شادی کر دوں گا. وقالو آتے تھے جمیع ما تملک و جمیع ما تملک العرب علی رجل دین محمد طرفت ما فالتو. اور نے کہا بات سنو جو تیرے پاس ہے پوری دنیا ہی ابر مجھے دے دو نا, میں ایک پلک جھپکتے بھی حضور کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا. کیا کہہ رہے ہو تم؟ اور نے کہا اچھا نہیں چھوڑتے, اذن اقتلک, میں تمہیں قتل کر دوں گا. فقال انت, اس نے کہا جو مرضی ہے کر دو. فامر بھی وسور بام رمات کم فرم ہو قریب رہے بابو یہ حضرت والے دین نصرانیت, اس کو پھانسی پہ لٹکایا گیا اور تیر والوں کو حکم دیا اس کے ٹانگوں پہ مارو اس کو تاکہ یہ پہلے گھبرا جائے شاید. سم امر بھی سم امر بے دن وہ پھر بھی وہ نہیں مانے دین پہ. اس نے اس کے بعد ایک بہت بڑا کڑا تیار کیا وفی روایت بکر من حاصل قومیت, یعنی بہت بڑا تانبے کا اس کو گرم کیا گیا. وجا اب اسیر مسلمین بھل کا ہو, مسلمانوں کے قیدی کو لایا گیا تو جلتے ہوئے کڑھاؤ میں ڈالا گیا. فیضا ایزا منترو ہو, اب وہ ہڈیاں ہی رہ گئیں. اور ادارے بابا اسے کہا اچھا تم بھی اسلام لے آؤ ورنہ تمہارا بھی ہے, اس کا جو مرضی آئے کرو. بکلے رکافی آ بکا فتح میں حفی, جب اس کو اٹھایا نا وہ منجنیک پہ کہ اس کو ڈالیں تو رونے لگ گئے. انہوں نے کہا اچھا معلوم ہوتا ہے اب یہ گھبرا گیا ہے. انہوں نے کہا اچھا تو ایسے فقال انی انما بکیت لان نفسی انما هي نفس واحدۃ تلقى فی هذه الجدر الصاعد فی اللہ. انہوں نے کہا بدبخت میں اس لیے رو رہا تھا کہ میری ایک جان ہے جو آج اللہ کے لیے اس میں ڈالی جا رہی ہے, لیکن میرا تمنا یہ تھی کہ احباب تو یہ کون نبی عد کل شعرت فی جسدی نفس تو عذب حاضر عذاب فی اللہ. میری تمنا یہ تھی, میں اس لیے رو رہا ہوں کہ اللہ نے مجھے جتنے بال دیے ہیں اتنی مجھے زندگی دیتے نفس دیتے اور ہر دفعہ میں اللہ کے راستے میں جلتا رہتا. انہوں سجنوں نے حتام شراب ایامن, اس نے ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ پہلے قید میں ڈالا اس کا کھانا پانی بند کر دیا, سمار سجائے بے خمر اللہ خنزیر مزم کر بہو. اس کے بعد اس نے شراب بھی بھیجا خنزیر کا گوشت بھی, انہوں نے کہا یہ حرام ہے میں نہیں اس کے قریب آتا. فقال ملک فکیم فقبل راسی, انہوں نے کہا اچھا ایسا کرو کہ اور نہیں مانتے ہو نا میرے سر پہ بوسا دے دو تو میں چھوڑ دوں گا. انہوں نے کہا میں تمہارے سر پہ بوسا نہیں دیتا. اور نہیں کہا اچھا ایسا کرو اگر تم بوسا دو نا جتنے مسلمان قیدی ہیں میں سب کو چھوڑ دوں گا. اور نہیں کہا پھر میں دیتا ہوں اپنے لیے تو میں نہیں دیتا. تو اس نے اس کے بعد جو ہے تو اس نے بھی زبان جو ہے پوری کی ان فتمائی جمیع فرکار نام فقبل راس و اترک ہوا تکماؤ جمیع سار مسلمین ان لہو, سارے قیدی بھی انہوں نے چھوڑ دیے. فلم مہاراجا کالو ترین حق نالا کل مسلم ان یقبل راس عبداللہ ابن حذافہ و انا عبدہ فقام فقبل راس رضی اللہ عنہ. جب واپس آئے تو حضرت عمر نے فرمایا کہ لوگو سنو اس نے اتنا بڑا کیا ہے, ہم سب پر یہ لازم ہے کہ اس کے ماتھے پہ بوسا دیں, سب سے پہلے میں بوسا دیتا ہوں. تو حضرت عمر نے بوسا دیا, پھر سب صحابہ نے بوسا دیا کہ اس نے مسلمانوں کو چھڑانے کے لیے تو بوسا قبول کیا, اپنی زندگی کے لیے قبول نہیں کیا. واللہ اعلم.